रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जो बड़ी खबर है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखें, इसका एक बैकग्राउंड भी है और ये तारीखी हकीकत है, इसको ज़रा आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। एक केस होता है जिसको हम कहते हैं यूनिवर्सल जुरिस्डिक्शन। इसके अंदर जो है वो एक वक़ूआ अगर एक जगह पे हुआ है या अगर किसी जगह के ऊपर एक जुर्म हुआ है, कोई जुल्म और फस्तायत हुई है किसी स्टेट की जानिब से या किसी अथॉरिटी की जानिब से, और विक्टिम निकल के किसी और जगह पे पहुंच जाता है, जिस शख्स के साथ जुल्म हुआ है या जिसके साथ वो जबर हुआ है वो अगर निकल कर किसी और जगह पहुंच जाता है, वहाँ पे वो मुकदमा दर्ज करता है और कानून का दरवाज़ा खटखटाता है, तो वहाँ कानूनी कार्रवाई हो सकती है। यानी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि गुजरात में नरेंद्र मोदी ने जुल्म किया था और दो लोग गुजरात से निकल कर अमेरिका पहुँच गए थे। दो ऐसे विक्टिम्स या दो ऐसे अफराद जो नरेंद्र मोदी के गुजरात में जुल्म का शिकार हुए थे, वो निकले और अमेरिका में पहुँच गए। और जब वो अमेरिका में पहुंचे तो फिर यूनिवर्सल जुरिस्डिक्शन का जो केस है वो बना और नरेंद्र मोदी पर पाबंदियां लगी थी। आपको याद होगा ये केस। नरेंद्र मोदी जब तक वज़ीर आज़म नहीं बना उसके ऊपर पाबंदियां रही थी, बड़े मुश्किल हालात का उसने सामना किया था। तो अब ऐसा ही केस जनरल आसिम मुनीर साहब पे बनाने की कोशिश बरतानिया में की जा रही है। आपने पिछले वीलॉग में मैंने आपको बताया, बहुत सारी जगहों से आपको ये इतलात मिल रही होंगी कि बरतानिया में ना सिर्फ जो लॉयर्स हैं वो भी, बल्कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग अमेरिका में मौजूद हैं, कुछ लोग बरतानिया में मौजूद हैं। वो मुश्तरका तौर पे कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान पे 26 नवंबर को जिसने भी कत्लेआम किया, जिसने भी किसने किया, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने किया, तो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के जो चीदा चीदा लोग हैं उनके ऊपर पाबंदियाँ लगवाई जाएँ और उनके ऊपर मुकदमात करवाए जाएँ। माइकल पॉलक को आपने सुना, वो ये कह रहे थे कि वो ये करवाएंगे। मैंने लास्ट वीलॉग में आपको बताया भी था। लेकिन जो बड़ी खबर है वो ये है कि एक विक्टिम जिसको गोली लगी है 26 नवंबर को, एक विक्टिम जिसको पाकिस्तान में गोली लगी है 26 नवंबर को, वो बरतानिया पहुंच गया है। जैसे आपको याद है, मैंने आपको बताया था कि गुजरात से दो विक्टिम पहुंच गए थे अमेरिका और उनकी गवाही के ऊपर नरेंद्र मोदी पर पाबंदियाँ लग गई थी। अब जो है वो पाकिस्तान से एक विक्टिम पहुँच गया है और दूसरा विक्टिम भी सामने आने वाला है। तो ये जो गवाहियाँ हैं ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किलात पैदा कर देंगी आने वाले दिनों में, और बहुत सारे सवालात उनके ऊपर खड़े हो जाएंगे। अगर उन पर पाबंदियाँ लग जाती हैं तो नए किस्म के हालात होंगे, क्योंकि देखिए मगरबी ममालिक के ऊपर ही पूरा इन्हिसार होता है पाकिस्तान का, या पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का, या पाकिस्तान की हुकूमतों का। और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट में या पाकिस्तान की हुकूमतों में काबिल कबूल वही शख्स होता है जिसकी बातचीत मगरब में ठीक होती है। अगर यहाँ ये मुकदमा दर्ज हो गए तो फिर मुश्किलात बढ़ती चली जाएंगी। एक विक्टिम जिसको गोली लगी है वो पहुँच गया और 4-5 विक्टिम्स ऐसे थे जिन्होंने गवाहियाँ दी हैं पाकिस्तान से बैठकर, और बाकायदा उन्होंने बताया है और वीडियोस भी फराहम की गई हैं। अब ये मामला वहाँ पे बरतानिया में है। वो कहते हैं जी इसको प्रोसिक्यूट किया जाए इस मामले को और यहाँ पे सज़ा दी जाए, कानूनी कार्रवाई की जाए, फिर इसकी बुनियाद पे अमेरिका के अंदर भी कानूनी कार्रवाई की जाए। तो ये मामला चल रहा है। फर्दर इसके अंदर जो भी डेवलपमेंट होगी वो मैं आपको बताऊँगा। पत्तन की रिपोर्ट के बाद से हुकूमत के हवास जो हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे। पत्तन पे एक रिपोर्ट दी थी सरवर बारी साहब का, ये वो इसको देखते हैं पत्तन को, और उनके घर के ऊपर अब छापा मारा गया है। ये दूसरा छापा है जो उनके घर के ऊपर मारा गया है। लगातार उन्हें हिरासा किया जा रहा है। ये जो रिपोर्ट आई थी इसमें बताया गया कि 64 नए तरीके इस्तेमाल किए गए 2024 के इंतखाबात में धांधली के लिए, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने कैसे धांधली करवाई है। इस पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्टेटमेंट जारी किया वो ये बता रहे हैं कि पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने रेड किया है सरवर बारी साहब के घर पे। ये नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं पत्तन डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के, और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये लिखती है कि इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ की थी जिसका नाम था वॉर ऑन वोटर्स, कि वोटर्स के साथ जंग। तो इसमें उन्होंने एक्सपोज किया था कि जो बहुत खौफनाक किस्म की धांधली हुई थी पाकिस्तान में, लोगों का मैंडेट जो है उसके ऊपर डाका डाला गया था मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से। इसमें काफ़ी जो है वो सबूत भी वो कह रहे जी मौजूद थे कि मिलिट्री बैक्ड रजीम ने कैसे मैंडेट को चोरी किया और किस तरह से अभी तक हर आवाज़ को दबाया जा रहा है।
تو جناب یہ حکومت نہ صرف جعلی حکومت ہے بلکہ ان کی جعلی حکومت کا جو بھی پول کھولتا ہے یہ اس کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں, اس کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, اور یہ اسی طرح کا ایک اٹیک ہے جو سرور باری صاحب کے اوپر کیا گیا ہے. آگے ناظرین خبروں کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن پہلے ایک خبر میں آپ کو دے دوں, اور یہ ہے جناب لاہور ہائی کورٹ سے. صدر لاہور ہائی کورٹ بار کا ایسوسی ایشن کا الیکشن ہے, اور پی ٹی آئی نے اپنے امیدوار کے طور پہ یا جو حمایت کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے ملک آصف نسوانہ ایڈوکیٹ کی ہے, اور تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ تمام تر فسطائیت اور جبر کے خلاف ملک آصف نسوانہ ایڈوکیٹ صاحب کو ووٹ دیے جائے. وجہ یہ ہے کہ دوسری طرف پوری ریاستی طاقت ہے, پوری ریاستی مشینری کام کر رہی ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کام کر رہی ہے, بہت سارا پیسہ انوالو ہے, اور ایک طرف پاکستان تحریک انصاف نے ایک امیدوار کو سپورٹ کی ہے. اب دیکھتے یہ ہے کہ ریاست اپنے پورے وسائل کے ساتھ جیتتی ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا حمایت یافتہ امیدوار کامیابی حاصل کرتا ہے. محمود خان اچکزئی صاحب نے ناظرین ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے, اور بڑے سیاسی آدمی ہے لیکن ان کا سٹیٹمنٹ مجھے بہت کمزور لگا. انہوں نے کہا جی ہم سٹنگ جرنیلوں اور سٹنگ ججز کو, ریٹائرڈ جرنیلوں کو اور ریٹائرڈ ججوں کو دعوت دیتے ہیں کہ ہم آپ کے میزبان ہوں گے, آئیں مل کر بیٹھیں اور ملک کو بحرانوں سے نکالیں. دیکھیں یہ جو جج اور جرنیل ہیں یہ اپنا کام کریں نا. آئیڈیل سچویشن تو یہ ہے کہ پاکستان کے جرنیلوں کو بھیجا جائے بارڈروں کے اوپر, جو ان کا اپنا کام ہے, وہ اپنی چھاؤنیوں میں جائیں, اپنے بارڈروں پہ جائیں, اپنے دفتروں میں جائیں, وہ اپنا دفاع کا کام کریں, وہ پلان کریں کہ مقبوضہ کشمیر کو آزاد کیسے کروانا ہے, وہ پلان کریں کہ کس طریقے سے پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کو آزاد کروانا ہے. وہ جا کر پلان کریں, جیسے کہ لال ٹوپی والے کہتے ہیں کہ جروشلم کو کیسے آزاد کرنا ہے اسرائیل سے, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا. ان کے جو ٹاؤٹس ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں کہ شری نگر کو آزاد کروا لیں گے, دلی پہ قبضہ کر لیں گے, ہم جائیں گے جا کے جروشلم پہ قبضہ کر لیں گے. تو یہ اس کی پلاننگ کریں, بجائے اس کے کہ پاکستان کو فتح کیا جائے, پاکستان کے اداروں کو فتح کیا جائے, پاکستان کی پارلیمان کو اور عدالتوں کو فتح کیا جائے. یہ کرنے کے بجائے پاکستان کے جرنیلوں کو چاہیے, پاکستان کی فوج کو چاہیے کہ جس مقصد کے لیے اس ادارے کو بنایا گیا, جس مقصد کے لیے اس ادارے کو اتنا سارا ہم نے اپنا پیٹ کاٹ کے کھلایا پلایا, اتنا بڑا کیا, وہ اس مقصد کے لیے کام کریں. تو محمود خان اچکزئی صاحب کا ایک آفر تو ان کی طرف سے آیا ہے, لیکن میرے خیال میں جرنیلوں کو ان کے کام کی طرف بھیجنا چاہیے. ان کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کے طے کریں کہ ملک کیسے چلنا ہے. اسی طرح جو ججز ہیں وہ انصاف کی فراہمی کی طرف توجہ دیں, اور وہ بھی اپنے آپ کو سیاسی معاملات سے نکالیں. ایک سیاسی جج آیا تھا, دیکھا آپ نے سب کچھ تباہ کر کے چلا گیا, قاضی فائد عیسیٰ. ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف اس کے سیاسی عزائم تھے, اور اس کے سیاسی عزائم کی وجہ سے پاکستان اتنا پیچھے چلا گیا عدلیہ کے نقطۂ نظر سے کہ کئی دہائیاں پاکستان پیچھے چلا گیا, اور اس نے پاکستان کی عدلیہ کا نقشہ بگاڑ کر رکھ دیا. پاکستان کا جو نظام انصاف ہے اس کو بہت حد تک کمپرومائز کر دیا, اور آج بھی ہم اس کے اثرات بھگت رہے ہیں. ناظرین ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو پروگرام تھا لمز میں, اس میں مجھے ایک بات تو سمجھ آ گئی کہ جو ٹک ٹاکرز ہیں نا وہ اداروں سے زیادہ سیانے ہیں. یعنی یہ تو بچے بھی اپنے لے کر جاتے ہیں. منصور علی خان صاحب کا ایک پروگرام چل رہا تھا, اس میں بہت سارے بچوں نے سوالات کیے. میں پورا پروگرام نہیں دیکھ سکا, لیکن میں نے بچوں کے سوالات سنے ہیں سوشل میڈیا پہ. تو شعور کا ایک نیکسٹ لیول ہے طلباء میں, اور وہ اب سوالات پوچھتے ہیں جی میڈیا کیا کر رہا ہے, عدلیہ کیا کر رہی ہے, وہ ہر ادارے کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے, حکومت کیا کر رہی ہے, انسانی حقوق کے بارے میں کیا ہو رہا ہے اس ملک میں. تو وہ ہر بات کے اوپر اپنے شعور کے مطابق سوال اٹھاتے ہیں. تو اب طلباء کی سوچ بدل چکی ہے. اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ جعلی نعرے لگا کر کو 2 ملی نغمے آپ لانچ کر کے ایک آدھی آپ کو ایسی حرکت دکھا کے کوئی ادھر سے ادھر واک دکھا دی, کوئی ادھر سے ادھر پریڈ دکھا دی, تو آپ بچوں کو جذباتی نہیں کر پائیں گے. اب جو بچے ہیں وہ سوالات اٹھاتے ہیں اور وہ حقائق جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ پاکستان کی مڈل کلاس ہے اور اس کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے. بڑے عرصے تک ہماری آنکھیں بند رہی, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ ہمارا خیر خواہ کون ہے. تو ہماری خیر خواہی کے بھیس میں ہمیں لوٹا گیا ہے, دن رات لوٹا گیا ہے, ہمارے وسائل پہ قبضہ کیا گیا ہے. لہذا اب نوجوان جو ہے وہ سوالات اٹھاتے ہیں. تو ایک بات جو بڑی انٹرسٹنگ میں نے نوٹ کی کہ جو ٹک ٹاکرز ہیں وہ زیادہ سیانے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر تو لفظ میں چلے گئے, جا کے بچوں کے سخت سوالات سن لیے,
لیکن ٹک ٹاکر کا آپ کام چیک کریں کہ وہ بچے بھی اپنے ساتھ لے کر جاتی ہے. یعنی وہ بچے بتا رہے تھے منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں، ایک بچے نے کہا جی وہاں تو ہمیں جانے نہیں دیا، وہ جو بچے آئے ہوئے تھے وہ کہیں اور سے لے گئے تھے. اور جب انٹرویوز ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس یونیورسٹی کو چھٹی دے دی گئی ہے، کہیں اور سے بچے لا کر کچھ وہاں سے اکٹھے کر کے کمپرومائزڈ قسم کا ماحول بنا کے تو مریم نواز کے لیے ایک ٹک ٹاک ماحول بنا دیا جاتا ہے تاکہ وہ آئیں اور آ کے اپنی ٹک ٹاک مکمل کر دیں.